अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अहबाब, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने दोबारा अपने चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज़ उस्मान से अपने नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। आज हमने अपनी दो आयत को देखना है, आयत नंबर 190 और 191, कि इन दो आयत में हमारे पास कौन से रूल्स और कवायद हैं जिनको हमने आज जानना है। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, हमारी वीडियो को पहली मरतबा देख रहे हैं, तो काइंडली हमारे चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज़ उस्मान को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू। अब यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले है कौफ। तो कौफ हमारे पास मुस्तालिया में से है। तो मुस्तालिया में से होने से मुराद ये है कि आपने इस कौफ को पुर पढ़ना है, यानी मोटा। वक़ा, उसके बाद है अलिफ से पहले ज़बर, अलिफ मद्दा की तारीफ है। तो अलिफ मद्दा को हम 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास वाव साकिन से पहले पेश, वाव मद्दा की तारीफ है यहाँ पे। तो वाव मद्दा को भी 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। वक़ातिलू। नेक्स्ट हमारे पास है या साकिन, और या साकिन से पहले है जेर, ये है या मद्दा। तो इसको हमने 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। वक़ातिलू फी। नेक्स्ट हमारे पास सीन, सीटी वाली आवाज के साथ पढ़ेंगे, यानी जब हम अदा करेंगे तो हमारी आवाज सीटी की तरह निकलेगी। नेक्स्ट हमारे पास या साकिन, और उससे पहले है जेर, या साकिन से पहले जेर, या मद्दा, 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। नेक्स्ट हमारे पास है लाम ऑफ अल्लाह, और इस लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ के नीचे है जेर। तो इस लाम ऑफ अल्लाह को बारीक पढ़ेंगे अपनी आवाज को नीचे गिरा कर। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहि। नेक्स्ट हमारे पास है ज़ाल। तो ज़ाल को नरमी से अदा किया जाता है, यहाँ पे हम नरमी से अदा करेंगे। उसके बाद है या साकिन से पहले जेर, यहाँ पे भी या मद्दा है। तो 2 सेकंड तक या मद्दा को, अलिफ मद्दा को, वाव मद्दा को, तीनों को जहां पे भी आए आपने 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। यहाँ पे हम या मद्दा को 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ेंगे। फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना। उसके बाद है दोबारा कौफ, मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ेंगे। अलिफ से पहले है जबर, अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। नेक्स्ट फिर वाव साकिन से पहले पेश, वाव मद्दा, उसी तरह वाव मद्दा को 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ेंगे। युक़ातिलू। नेक्स्ट हमारे पास है मीम साकिन के बाद वाव। यहाँ पे हमारे पास इजहार शफवी का कायदा है, और इजहार शफवी के कायदे में गुन्ना नहीं होता, तो यहाँ पे हमने गुन्ना नहीं करना। नेक्स्ट हमारे पास अलिफ से पहले जबर, अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। और नेक्स्ट हमारे पास है वाव साकिन से पहले पेश, वाव मद्दा, और वाव मद्दा के बाद हमारे पास है तो, यानी वक्फे मुतलक की अलामत, जिस पर ठहरना बेहतर है। मगर याद रहे कि हरूफ मद्दा वक्फ में तब्दील नहीं होते। तो अगर आप यहाँ पे वक्फ करते भी हैं तब भी आपने इसको वाव मद्दा के साथ ही पढ़ना है। वला तअतदू इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन। नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे, और गुन्ना से मुराद ये है कि आपने नाक में ले जाकर पढ़ना है, अपनी आवाज को नाक से निकालना है। और इसको कितना खींचा जाता है? गुन्ना को 2 सेकंड तक लंबा किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास लाम ऑफ अल्लाह है, और लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ पर जबर है। तो इस लाम ऑफ अल्लाह को पुर पढ़ेंगे, यानी मोटा। इन्नल्लाह। उसके बाद अलिफ से पहले जबर, अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। बा हमारे पास कलकला मुशद्दद खूब जमाव के साथ अदा होगा। या साकिन से पहले जेर, या मद्दा, मगर वक्फ में नून को कर देंगे साकिन, और इस या मद्दा को मद्दे आरिज के साथ बदल कर 3, 4 या 5 सेकंड तक खींच कर पढ़ा जाएगा। अब यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले है कौफ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कौफ मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पे कौफ हमारे पास कलकला में से भी है, तो हमने यहाँ पे कलकला भी करना है। कलकला से मुराद क्या है
کہ جب ہم قاف کو پڑھیں گے ادا کریں گے تو ہمیں اپنی آواز واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے گی. وَقْتُلُوا اس کے بعد ہے واو مدہ, کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہے, 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. میم ساکن کے بعد ہا بغیر غنہ کے پڑھا جائے گا. یا ساکن سے پہلے زبر. اب یہاں پہ ہمارے پاس یا لین ہے. یا مدہ اور یا لین میں کیا فرق ہے کہ یا مدہ کو آپ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے اور یا لین کو آپ نے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھنا ہے, یعنی جلدی سے. تو یہاں پہ ہم پڑھیں گے حیثو. نیکسٹ ہمارے پاس قاف مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھیں گے پہلے کی طرح اپنی منہ اور آواز کو کھول کر. اس کے بعد واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جائے گا. میم ساکن کے بعد واو بغیر غنہ کے پڑھنا ہے. خا بھی ہمارے پاس مستعلیہ میں سے ہے جس طرح قاف ہے, کیونکہ ہمارے پاس حروف مستعلیہ 7 ہیں جن میں سے ایک قاف اور دوسرا خا یہاں پہ ہمارے سامنے ہے, تو ہم نے خا کو بھی موٹا یعنی منہ اور آواز کو کھول کر پڑھنا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس را کے نیچے ہے زیر, تو اپنی آواز کو نیچے گرا کر پڑھیں گے. اس کے بعد ہے واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. میم ساکن کے بعد دوسری میم, یہاں پہ ہم نے غنہ کرنا ہے کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس ادغام میں شفوی کا قاعدہ ہے. جہاں پر بھی میم ساکن کے بعد دوسری میم آئے وہاں پہ آپ نے غنہ کرنا ہوگا. نیکسٹ ہمارے پاس نون ساکن کے بعد ہا حروف حلقی میں سے ہے, اظہار کا قاعدہ ہے, یہاں پہ آپ نے غنہ نہیں کرنا, بغیر غنہ کے پڑھنا ہے. وَأَخْرِجُوهُم مِّنْ حَيْثُ. نیکسٹ ہمارے پاس خا مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھیں گے. را پر زبر ہے تو اس زبر کی صورت میں ہم نے را کو موٹا پڑھنا ہے منہ اور آواز کو کھول کر. نیکسٹ پھر ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. میم ساکن کے بعد واو بغیر غنہ کے پڑھا جائے گا. اس کے بعد دال مشدد ہے, کیونکہ دال ہمارے پاس قلقلہ میں سے ہے تو قلقلہ مشدد ہے, تو یہاں پہ ہم نے خوب جماؤ کے ساتھ ادا کرنا ہے. قاف مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھیں گے, اور اگر آپ یہاں پہ وقف کرتے ہیں تو لام کو آپ نے ساکن کر دینا ہے. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. قاف مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر, اور قاف پر کھڑا زبر بھی ہے تو اس کھڑا زبر کی وجہ سے ہم نے اس کو 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا. نیکسٹ ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. میم ساکن کے بعد عین بغیر غنہ کے پڑھا جائے گا. نون ساکن کے بعد دال. یہاں پہ ہمارے پاس اخفاء کا قاعدہ ہے, اور اخفاء کے قاعدے میں ہم غنہ کر کے پڑھتے ہیں, تو یہاں پہ ہم نے غنہ کر کے پڑھنا ہے عندل. نیکسٹ ہمارے پاس را پر زبر دوبارہ, تو را کو پر پڑھیں گے. اس کے بعد الف سے پہلے زبر الف مدہ ہے, 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا. قاف دوبارہ مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھنے کے ساتھ ساتھ کھڑا زبر کی وجہ سے 2 سیکنڈ تک کھینچ کر بھی پڑھنا ہوگا. واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد فا بغیر غنہ کے پڑھنا ہے. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ, اگر آپ وقف کرتے ہیں تو ہا کو ساکن کریں گے اور یہاں پہ اس کو 3 یا 4 سیکنڈ تک کھینچ کر وقف کریں گے. فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ. یہاں پہ ہمارے پاس نون ساکن کے بعد قاف حروف اخفاء میں سے ہے, غنہ کر کے پڑھیں گے, اور غنہ کرنے کے بعد قاف کو مستعلیہ ہے, موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر, اور 2 سیکنڈ تک لمبا بھی کرنا ہے. واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد فا بغیر غنہ کے پڑھنا ہے. قاف ہمارے پاس ایک تو مستعلیہ میں سے ہے, موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر, اور دوسرا ہمارے پاس قلقلہ میں سے ہے, تو جب ہم ادا کریں گے ہماری آواز ہمیں واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے گی. فَقْتُلُوا. واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ ہے, 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا, اور میم ساکن ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ حروف مدہ وقف میں تبدیل نہیں ہوتے, بالکل اسی طرح ساکن حروف بھی وقف میں تبدیل نہیں ہوتے. كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. ذال نرمی سے ادا کریں گے. ذال پر کھڑا زبر ہے, 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. اس کے بعد ہے زا, سختی سے ادا کریں گے. ذال اور زا میں یہی فرق ہے کہ ذال نرمی سے ادا ہونے والا حرف ہے اور زا سختی سے. اس کے بعد ہے الف سے پہلے زبر الف مدہ, مگر الف کے اوپر ہے مد, تو ہم نے اس کو 2 نہیں بلکہ 3, 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا. جزاء. اس کے بعد کاف پر کھڑا زبر 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ, مگر وقف میں نون ہو جائے گی ساکن, اور اس یا مدہ کو مد عارض کے ساتھ بدل کر 3, 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر
پڑھا جائے گا۔ اب ایک مرتبہ اپنی ان 2 آیات کو رواں پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين صدق الله العظيم۔